حضور اس سوال میں کچھ انگریزی کے لفظ ہیں کہ جو کوئی بات نہیں، ہم اس کو ٹھیک کر لیں گے آہستہ آہستہ انشاءاللہ. حضور، جماعتی انتخابات میں ووٹر کی فزیکل پریزنس یعنی شو آف ہینڈز، ووٹر کی، ووٹر کا کیا ترجمہ ہے؟ رائے دہندہ. رائے دہندہ فزیکل پریزنس، اس کی موجودگی، موجودگی، ذاتی موجودگی، ذاتی موجودگی یعنی شو آف ہینڈز. اس کی ذاتی موجودگی اور کھلے اشاروں کے ساتھ اپنی رائے کو ظاہر کرنا. ٹھیک، اور کھلے اشاروں کے ساتھ اپنی رائے کو ظاہر کرنا کو ضروری رکھا گیا ہے. کیا آنے والے وقتوں میں اس امر کو اسی طرح ضروری سمجھا جائے گا یا بیل پیپر اور ووٹ بائی پوسٹ کی گنجائش رکھی جائے گی؟ آنے والے وقت فیصلہ کریں گے. اچھا، آگے چلیں.